شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله عز وجل: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. قرآن کریم کی تفسیر یا اصول التفسیر کا یہ موضوع، جس کا سبق نشأة علم التفسیر وتطوره، کہ علم تفسیر کی ابتدا کب سے ہوئی اور کیسے پروان چڑھا، کیسے اس کی ترقی ہوئی، آج جو ہمارے سامنے علم تفسیر ہے یہاں تک پہنچنے میں یہ کن مراحل سے گزرا، ان تمام کا تذکرہ. اس سبق کے تحت مقدمہ ذکر کیا گیا، جس میں علم تفسیر کی ابتدا کب سے ہوئی اس کا بیان، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور ہی سے اس کا آغاز ہو چکا تھا، اور طریقہ کیا تھا کہ صحابہ کرام قرآن کریم کو پڑھتے تھے، سمجھتے تھے، جو نہیں سمجھ میں آتا نبی سے پوچھتے تھے، نبی تفسیر فرما دیا کرتے تھے. اس کے بعد صحابہ کا دور آیا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے بھی تفسیر کا یہ سلسلہ جاری رکھا. ان دونوں ادوار میں علم تفسیر مدون نہیں ہوا، یعنی کتابی شکل میں نہیں آیا، مرتب نہیں کیا گیا. اس کے بعد تابعین کا دور آتا ہے، تو تابعین صحابہ اکرام سے علم حاصل کرتے ہیں، اور جو جس شہر میں ہے وہاں جو صحابی موجود ہیں ان سے علم حاصل کرتے کرتے ان کے اقوال کو اور نبی کے اقوال کو تفسیر کے حوالے سے جو بھی ملتے ان کو اکٹھا کرتے چلے گئے. صحابہ کرام قرآن کریم کی تفسیر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور اقوال بھی پیش فرماتے، اور جس سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال یا حدیث نہ ہوا کرتی تو خود جو ہے اس کی تفسیر فرماتے تھے. تو ان دونوں چیزوں کو، مرفوع اور موقوف، کل میں نے اس پر گفتگو کی تھی، مرفوع اور موقوف دونوں قسم کی روایات کو تفسیر کے حوالے سے تابعین اعظام نے جمع کرنا شروع کر دیا، اکٹھا کرنا شروع کر دیا. لیکن ابھی تک یہ تدوینی شکل یا کتاب کی شکل نہیں، بلکہ شکل یہ تھی کہ ایک ہی کتاب میں، ایک ہی بک کے اندر تفسیر کی باتیں بھی لکھی ہوئی ہیں، حدیث کی باتیں بھی لکھی ہوئی ہیں، اور اسی طریقے فقہ کے مسائل بھی لکھے ہوئے ہیں، اس طرح ہوا کرتے تھے. الگ سے کتابی شکل ابھی تک نہیں آئی تھی. آئیے آج کا جو ہمارا سبق ہے، التفسیر النبوی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر کے کچھ نمونے، کس طریقے سے آپ نے تفسیر کی ہے اس کا ذکر کیا جائے گا. مؤلف فرماتے ہیں: لا شك أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو المصدر الثاني الذي كان يرجع إليه الصحابة في تفسيرهم لكتاب الله تعالى. لا شك، اس میں کوئی شک نہیں کہ ان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المصدر الثاني، کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم دوسرے مصدر تھے الذي كان يرجع اليه الصحابه، کہ جس مصدر کی جانب صحابہ کرام رجوع کرتے تھے، کہ جب نہیں آتا تھا تو ادھر دیکھتے تھے، فی تفسیرهم، اپنی تفسیر کے سلسلے میں، لکتاب اللہ تعالی، قرآن کریم کی تفسیر کرتے وقت. تو یعنی دوسرا مصدر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرار دیا کہ جب آپ کو تفسیر نہ سمجھ میں آئے تو ادھر دیکھ لیجئے. پہلا مصدر کون سا ہے؟ خود قرآن کریم. خود قرآن کریم قرآن کی تفسیر کا پہلا مصدر ہے، اور اس کے بعد دوسرا مصدر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کیا کرتے تھے. فکان الواحد منہم اذا اشکلت علیہ آیت من کتاب اللہ
رجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في تفسيرها فكان الواحد منهم ان میں سے کوئی ایک صحابی ان میں سے کوئی بھی صحابی اذا اشكلت عليه آية من كتاب الله جب ان پر قرآن کی کوئی آیت اشکال پیدا کرتی سمجھنے میں دشواری ہوتی تو رجع الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی تفسیرها تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب رجوع کرتے تھے اس آیت کریمہ کی تفسیر کے سلسلے میں. باتیں واضح ہیں. فَيُبَيِّنُ لَهُ مَا خَفِيَ عَلَيْهِ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی کے لیے وضاحت فرماتے تھے, بیان کرتے تھے وہ چیز جو ان کے لیے مخفی رہ گئی تھی, جو ان کے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی, جو معنی ان کے سامنے پوشیدہ تھا اس معنی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر دیا کرتے تھے. کیوں؟ لِأَنَّهُ صلی اللہ علیہ وسلم المبین والمفسر للقرآن الکریم اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے مفسر تھے اور قرآن کریم کے مبین یعنی اس کے معنی کو بیان کرنے والے تھے. میں نے کل بات رکھی تھی کہ سب سے پہلے مفسر کون؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی کہ یہ تفسیر آپ کریں. قال اللہ تعالی, اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ کہ ہم نے آپ کی جانب ذکر نازل فرمایا ہے. ذکر سے مراد قرآن کریم. اللہ رب العالمین نے کئی مقام پر قرآن کا نام ذکر سے تعبیر کیا ہے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ ہم نے آپ کی جانب ذکر کو نازل کیا یعنی قرآن کریم کو نازل کیا, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ تاکہ آپ لوگوں کے لیے وضاحت کر دیں, بیان کر دیں, مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ اس چیز کو جو ان کی جانب نازل کی گئی ہے, وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اور تاکہ وہ لوگ بھی غور و فکر کریں, تدبر کریں اور تفکر کریں, سوچیں وچاریں اور اسے علم حاصل کرنے کی کوشش کریں. تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری بھی تھی کہ لوگوں کے سامنے وضاحت کریں. اب جو بھی پوچھنے آتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذمہ داری کو ادا کرتے ہوئے قرآن کریم کی تفسیر کر دیا کرتے تھے. تو ہمارا ٹاپک کیا ہے؟ التفسیر النبوی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر. تو ابتدائی بات یہ آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر کرنا یہ آپ کی ذمہ داری بھی تھی, اور صحابہ کرام کو کوئی اشکال پیدا ہوتا تو آپ جانب رجوع کر لیا کرتے تھے. قال السیوطی رحمہ اللہ, امام سیوطی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, وَقَدْ صَرَّحَ ابْنُ تَيْمِيَةَ فِي مَا تَقَدَّمَ وَغَيْرَهُ بِأَنَّ النَّبِيَ صلی اللہ علیہ وسلم بَيَّنَ لِأَصْحَابِهِ تَفْسِيرَ جَمِيعِ الْقُرْآنِ اَوْ غَالِبَهُ. امام سیوطی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کیا؟ وَقَدْ صَرَّحَ ابْنُ تَيْمِيَةَ, ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے صراحت فرمائی ہے. کہاں؟ فی ما تقدمہ, اس قول میں جو گزر چکا ہے. اس سے پہلے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے کچھ اقوال پیچھے گزر چکے ہیں, اس میں اور وغیرہ ہو اس کے علاوہ دوسرے اور مقام پر امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے صراحت فرمائی ہے. کیا صراحت فرمائی ہے؟ بِأَنَّ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم بَيَّنَ لِأَصْحَابِهِ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے لیے بیان کر دیا, وضاحت فرما دی کیا؟ تفسیر جمیع القرآن, قرآن کریم تمام قرآن پورے قرآن کریم کی تفسیر کو بیان کر دیا. او غالبہ یا پھر پورے تو نہیں لیکن اکثر کو بیان کر دیا, لیکن اکثر کو بیان فرما دیا. یہ قول کس کا ہے؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا. امام سیوطی رحمہ اللہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا قول نقل فرما رہے ہیں کہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے صراحت فرمائی ہے, ایک تو اس قول کے اندر جو گزر چکا ہے اور دوسرا اس کے علاوہ دوسرے مقام پر بھی یہ صراحت فرمائی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے قرآن کو صحابہ کرام کے سامنے بیان فرما دیا ہے, تفسیر فرما دی ہے. یا پورا نہیں تو اکثر, غالبہ اکثر قرآن کو, قرآن کے اکثر حصے کو آپ نے بیان فرما دیا ہے.
بینا لاصحابی، بیان کر دیا اپنے صحابہ کے لیے، کیا تفسیر جمیع القرآن، قرآن کریم مکمل، قرآن کریم کی تفسیر، او غالبہ، یا پھر مکمل تو نہیں لیکن قرآن کا اکثر حصہ، قرآن کا اکثر حصہ بیان فرما دیے. تو یہ قول کس کا ہے؟ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا. کہتے ہیں اس کی تائید کہاں سے ہوتی، انہوں نے کیسے یہ بات کہہ دی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے لیے پورے قرآن کو یا قرآن کے اکثر حصے کو واضح فرما دیا؟ کہتے ہیں وَيُؤَيِّدُ هَذَا، اس کی تائید کرتی، ان کے اس قول کی تائید کرتی. کیا؟ مَا أَخْرَجَهُ أَحْمَدْ وَإِبْنُ مَاجَهْ عَنْ عُمَرَا، وہ روایت جس کو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے تخریج فرمائی ہے، یعنی روایت فرمایا ہے. کن سے؟ عن عمر اللہ تعالیٰ عنہ. کس کا قول ہے؟ عمر اللہ تعالیٰ عنہ. عمر اللہ تعالیٰ انہ قال، انہوں نے فرمایا، من آخر ما نزل آیت الربا، سب سے آخر میں جو چیزیں نازل ہوئی، جو آیات نازل ہوئی، اس میں آیت ربا ہے. آیت ربا ہے، سود کی آیت کریمہ ہے، سورہ بقرہ کی یہ آخر کی سے کچھ پہلے کی آیت کریمہ ہے، جس میں سود کی قباحت کا تذکرہ کیا گیا ہے اور ڈرایا گیا ہے، چھوڑنے کو حکم دیا گیا ہے. کہتے ہیں وَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قُبِدَ قَبْلَ أَن يُفَسِّرَهَا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض کر لی گئی قبل اس کے کہ آپ اس کی تفسیر فرماتے. یعنی آیت کریمہ کا نزول ہوا، آخری آیتوں میں سے یہ آیت تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر ابھی فرمائی نہیں تھی کہ آپ کی روح قبض کر لی گئی. تو اب کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب آپ تفسیر فرمایا کرتے تھے، اس کا بھی نزول ہوا، اس کی بھی تفسیر فرماتے، لیکن آپ کی وفات ہو گئی، آپ کا انتقال ہو گیا. تو یہ عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کریمہ کے تفسیر سے پہلے ہی آپ کی روح قبض کر لی گئی. کہتے ہیں دل فحو الکلام، فحو الکلام ہوتا ہے کلام کا مضمون، کلام کا جو جملہ ہے، جو مضمون ہے، دل فحو الکلام، کلام کا مضمون، مفہوم سمجھیں، کلام کا مفہوم دلالت کرتا ہے علی اس بات پر کہ انہ کان یفسر لہم کل ما نزل، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے تفسیر فرما دیا کرتے تھے جو کچھ ان کے لیے نازل کیا جاتا تھا. وانہ انما لم یفسر ھذہ الآیۃ لسرعۃ موتہ بعد نزولہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی تفسیر نہیں فرمائی، اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے نزول کے بعد آپ کی موت جلدی آ گئی، اس وجہ سے آپ نے اس کا جو ہے تفسیر نہیں فرمائی. وَإِلَّا لَمْ يَكُنْ لِلتَّخْصِيصِ بِهَا وَجْهٌ، ورنہ اس قول کے کوئی خاص وجہ سمجھ میں نہیں آتی، اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. حضرت عمر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ آخری آیت آیت الربا، آخری آیات میں سے ایک آیت آیت الربا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر ابھی تک نہیں فرمائی تھی کہ آپ کی موت آ گئی. ٹھیک، مؤلف کہتے ہیں کہ کلام کا جو مفہوم ہے، یعنی امام عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قول ہے، اس کا جو مضمون اور مفہوم ہے، وہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بھی نازل ہوتا تھا اس کی تفسیر فرما دیا کرتے تھے، جو کچھ بھی نازل ہوتا تھا اس کی تفسیر بیان فرما دیا کرتے تھے. یہ آیت تھی جس کی تفسیر نہیں بیان کر سکے، وجہ کیا تھی کہ آپ کی موت آ گئی، اس کی تفسیر بیان کرنے سے پہلے. کہتے ہیں کہ کیسے یہ مفہوم لیا جا رہا ہے کہ آپ نے جو بھی نازل ہوا اس کا مفہوم بیان کر دیا، اس میں تو یہی ہے نا کہ آخری آیات میں سے ایک آیت آیت الربا ہے، اور اللہ کے نبی اس کی تفسیر بیان فرمانے سے پہلے انتقال کر گئے، یہ قول ہے. اس قول سے کیسے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی قرآن کا حصہ نازل ہوتا تو اس کی آپ تفسیر بیان فرما دیا کرتے تھے، کیسے ثابت ہوتا ہے؟
کہتے ہیں کہ یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ نہیں مانتے تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس کا یہ کہنا کس معنی میں ہے, بیان کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر پورے جو بھی نازل ہو رہا تھا اس کی آپ تفصیل نہ بیان فرما رہے ہوتے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا کس معنی میں ہے؟ کوئی خاص وجہ تو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. اس کا مطلب یہ کہ آپ بیان فرمایا کرتے تھے اور اس کی بھی بیان فرماتے لیکن اس سے پہلے آپ کا انتقال ہو گیا ہے, معمول تھا یہ. اب دیکھیے یہ جو آخری جملہ ہے, وَإِلَّا لَمْ يَكُن لِلتَّخْصِيصِ سے بِهَا وَجْهٌ, اگر ہم یہ بات نہیں مانتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی نازل ہوتا تھا مکمل اس کی تفسیر نہیں بیان فرماتے تھے تو کہتے ہیں لم یکن للتخصیص بها وجہ, تو پھر یہاں عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا بے مطلب لگ رہا ہے, کوئی خاص وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ بیان فرمایا کرتے تھے اور اس آیت کریمہ کا نہیں بیان فرمایا, اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تفسیر بیان کرنے سے پہلے انتقال کر گئے. وجہ استدلال سمجھ میں آ گیا, عمر اللہ تعالیٰ عنہ کے قول سے استدلال کیا کیا گیا؟ ہاں, جو بھی نازل ہوتا تھا اس کی آپ تفسیر بیان فرمایا کرتے تھے. قول عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے وہ یہ کہ آخری آیات میں سے ایک آیت آیت الربا ہے اور اس کی تفسیر سے پہلے آپ کا انتقال ہو گیا, یہ قول ہے, موقوف روایت ہے. اس سے استدلال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی نازل ہوتا تھا اس کی تفسیر بیان فرما دیا کرتے تھے. لیکن کیسے آپ استدلال, آپ تیسرا نمبر وجہ استدلال اس کو بولتے ہیں کہ آپ اس حدیث سے موقوف روایت سے کیسے اس معنی پر استدلال کر رہے ہیں, تو وہ یہی ہے کہ یہی ماننا پڑے گا, ورنہ یہاں عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان کرنے کا کوئی خاص وجہ سمجھ میں نہیں آتی. تو یہ روایت جو اوپر گزری ہے وہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے ذکر فرمایا ہے اور صحیح روایت ہے, امام الماجہ رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اس کے بعد وَأَمَّا مَا أَخْرَجَهُ الْبَزَّارُ عَنْ عَائِشَةَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا, جہاں تک رہی اس روایت کی بات جس کو امام بزار رحمہ اللہ نے تخریج فرمائی ہے, روایت کیا ہے عن عائشہ عائشہ اللہ تعالی عنہا سے, قالت, جس میں آپ فرماتی ہیں, ما كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يفسر شيئا من القرآن الا آیا بعدد, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں سے کسی بھی آیت کی تفسیر نہیں فرمایا کرتے تھے, الا آیا بعدد, الا کسی چند آیات اس کی تفسیر آپ نے فرمائی ہے. یہ کس کا قول ہے؟ عائشہ اللہ تعالیٰ عنہا کا ہے, جس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر آیت کی تفسیر نہیں بیان فرمایا تھا, چند آیات ہیں جس کی تفسیر آپ نے فرمائی. اور علمہ ایاہن جبریل, اور ان آیات کی تفسیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل نے سکھلائی تھی. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سے جن آیات کی چند آیات کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر فرمائی ہے, ان چند آیات کا علم آپ کو کہاں سے ہوا؟ وہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلایا تھا. اس روایت اور پچھلی روایت میں کتنا فرق ہے؟ پہلی روایت میں تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے تقریباً پورے حصے کا آپ نے تفسیر فرمائی ہے, اور اس روایت میں کیا ہے کہ چند آیات جس کی آپ نے تفسیر فرمائی ہے. لیکن کہتے ہیں فہذا فہو حدیث منکر, یہ حدیث منکر ہے, کما قالہ ابن کثیر رحمہ اللہ, جیسا کہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کے بارے میں فرمایا کہ یہ حدیث منکر. جب حدیث منکر ہے تو پھر اس سے استدلال نہیں کیا جائے گا, بچا وہی قول جو عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جس سے استدلال کیا گیا کہ آپ جو ہے قرآن کے تمام حصے کو یا اکثر حصے کو لوگوں کے سامنے بیان کر دیا کرتے تھے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. یہ تیسری بات تھی جس سے یہ ثابت ہوا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے پورے قرآن کی تفسیر فرما دی تھی یا قرآن کے اکثر حصے کی تفسیر فرما دی تھی. دلیل کیا ہے؟ دلیل عمر اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول ہے. بات کلیئر؟ والذي يرجع الى كتب السنه والذي يرجع الى كتب السنه يجد انها قد افردت للتفسير بابا من الابواب
التي اشتملت عليها. جو لوگ جو بھی یرجعو رجوع کرے گا الی کتب السنہ, کتب سنہ کی طرف, کتب سنہ سے مراد احادیث کی کتابوں کی طرف, جو بھی احادیث کی کتابوں کو دیکھے گا, یجیدو وہ پائے گا, انہا قد افردت للتفسیر بابا من الابواب التي اشتملت علیہا, کی سنت کی کتابیں یا حدیث کی کتابیں بہت سارے ابواب ہوتے ہیں, چیپٹر الگ الگ کیے ہوئے رہتے ہیں, ان میں سے خاص چیپٹر تفسیر کا رہتا ہے, اس میں خاص چیپٹر تفسیر کا رہتا ہے الگ. آپ بخاری پڑھنے اور دیگر روایت حدیث کی کتابوں کو اٹھائیں گے تو آخر میں کتاب التفسیر کے نام سے ایک الگ چیپٹر رہتا ہے. کہتے ہیں ذُكِرَتْ فِيهِ كَثِيرًا مِنَ التَّفْسِيرِ بِالْمَأْثُورِ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَمِنْ ذَلِكَ, کہتے ہیں اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تفسیر بالمأثور کثرت سے ذکر ہوتی ہیں. اس پورے چیپٹر میں صرف انہی روایتوں کو ذکر کیا جاتا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سند کے ساتھ ثابت ہے اور اس کے اور وہ تفسیر سے متعلق, اس کے علاوہ دوسرے اور کسی اور ٹاپک سے اور کسی اور موضوع پر اس میں احادیث نہیں ہوا کرتی. آپ انشاءاللہ نمونے کے طور پر اگر دیکھنا چاہیں گے تو بخاری اٹھائیں, اس کے آخر میں آپ کو کتاب التفسیر کا باب ملے گا, ایسے ہی دیگر کتابوں میں دیکھیں گے. سوال یہ ہے کہ اگر چند آیات کی, اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف چند آیات کی تفسیر فرمائی تھی تو پھر اتنی روایتیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ اما عائشہ اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قول نقل کیا گیا امام مظہر رحمہ اللہ کے حوالے سے, جو منکر قرار دیا ابن کثیر رحمہ اللہ نے, اس کی تردید کے لیے ایک بات یہ بھی ہے کہ اگر آپ نے صرف چند آیات کی تفسیر فرمائی ہے تو جو کتب احادیث میں تفسیر کے ابواب قائم کیے گئے ہیں, چیپٹر قائم کیے گئے ہیں, اس میں ایک دو حدیثیں نہیں کثرت سے حدیثیں ہیں, تو وہ تمام احادیث کن آیات کے سلسلے میں؟ اگر چند آیات کی بات تھی تو صرف چند احادیث ہونی چاہیے تھی, لیکن وہاں احادیث کثرت سے ہیں. کہتے ہیں فمن ذلک, وہ کہاں سے آئی؟ اگر وہ چند ہی آیات تھی تو پھر اتنی احادیث نہیں ہونے چاہیے کہ الگ سے اس کے لیے چیپٹر قائم کرنا پڑے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے قرآن کریم کے اکثر حصے کی تفسیر فرمائی ہے, اسی بنیاد پر آپ کو جو ہے احادیث کی کتابوں میں الگ سے کتاب التفسیر کے نام سے ایک چیپٹر ملتا ہے اور جس میں کثیر تعداد میں تفسیر سے متعلق احادیث ذکر ہوتی. یہ بات کلیئر ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے اکثر حصے کی تفسیر, آئیے چند نمونے ہیں کہ دیکھیے کہ اللہ کے نبی نے اس طریقے سے تفسیر فرمائی. ایک تو کل گزرا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. ظلم کے بارے میں صحابہ اکرام کے اشکال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی, ان الشرک لظلم عظیم. سے یہاں دیکھیے الف, عن عقبہ بن عامر اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو على المنبر يقول, فرماتے ہیں عقبہ بن عامر اللہ تعالی عنہ, سمعت میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وهو على المنبر يقول کہ آپ منبر, اس حال میں کہ آپ منبر پر فرما رہے تھے, منبر پر رہ کر کے آپ فرما رہے تھے کیا, وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, تیاری کرو اپنی استطاعت بھر قوت کا, قوت کی تیاری کرو. تو اب قوت تو ہم یہ سمجھتے ہیں طاقت, ہمارے جسم میں طاقت ہونی چاہیے, اس کے لیے کھانا پینا یہ تمام چیزیں ہو سکتی ہیں یا جو ہے ورزش وغیرہ ہو سکتی ہیں. قوت وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما الا ان القوۃ الرم, یاد رکھو قوت سے مراد تیر اندازی ہے, قوت سے مراد رم تیر اندازی ہے. آج کے دور میں تھوڑا اس کا مفہوم یعنی اسلحے کی تیاری, ہاں جو بھی اسلحے کی تیاری اس دور میں وہ چل رہا تھا, اس دور میں کچھ اور ہوگا. تو استطاعت بھر, استطاعت بھر یہ کام کرنا ہے. استطاعت میں اب بات تو آئی ہے تھوڑا سا ہٹ کر کے, استطاعت کا مطلب کیا ہے؟ اب جس کنٹری میں ہم رہ رہے ہیں وہ کنٹری ہمیں کہاں تک استطاعت کا موقع دے رہی ہے,
کہاں تک قانون اجازت دیتا ہے کہ اسلحہ رکھیں، کون سا اسلحہ رکھیں، کتنا رکھیں، یہ چیز بھی اہم ہے. لائسنس ملے گا کہ نہیں ملے گا، وہ تمام چیزیں ہیں. تو یہی استطاعت میں شامل ہے. اگر وہ ہم کو قانون اجازت نہیں دیتا، اس کا مطلب ہم اس کی استطاعت نہیں رکھتے. تو اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ، تو اللہ کے نبی نے قوت کی تفسیر فرمائی، الا ان القوۃ الرمی، کہ قوت سے مراد تیر اندازی کرنا ہے. با دوسرے ایک مثال دیکھیے. عن ابن مسعود اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الوسطی صلاۃ العصر. قرآن کریم میں سورہ بقرہ کی آیت کریمہ، حافظ علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، کہ نمازوں کی، فرد نمازوں کی حفاظت کیجیے، محافظت کیجیے، اور صلاۃ وسطی کی محافظت کیجیے. یہ گویا کہ ایک طرح سے تھوڑا سا خصوصیت، کہ ان تمام کی تو کرنا ہی کرنا ہے، تھوڑا سا اس کا اور کرنا ہے. تو سوال یہ تھا کہ صلاۃ وسطی سے مراد کون سی نماز ہے، فجر کی ہے، عصر کی ہے، مغرب کی ہے، عشاء کی ہے، ظہر کی ہے، کس اعتبار سے کون سا بیچ میں پڑ رہا ہے. تو لوگوں نے کئی باتیں کی ہیں. کچھ لوگوں نے مغرب کو قرار دیا، کیونکہ دن کی نماز ظہر عصر اور بیچ میں مغرب، اور رات کی نماز عشاء و فجر، اس طریقے سے. تو کئی اقوال آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ وسطی سے مراد لیا صلاۃ العصر، عصر کی نماز. تو آپ نے تفسیر فرمایا، حافظ علی الصلوات والصلاۃ الوسطی. تیسری مثال ہے تفسیر نبوی کی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تفسیر فرمائی ہے، انا عدی من حاتم رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال. عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں، قال کہ آپ نے فرمایا، الیہود مغضوب علیہم والنصارى ذلال. قرآن کریم کی پہلی سورت سورہ فاتحہ میں آیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو وہ کون لوگ ہیں جن پر غضب نادل ہوا، اور کون لوگ ہیں جو گمراہ ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر فرمائی کہ جن پر غضب نادل فرمایا گیا وہ یہود ہیں. الیہود مغضوب علیہم، یہود غیر مغضوبی، تو مغضوب سے مراد یہود ہیں، اور ولضالین، اور ضالین سے مراد نصارہ ہیں. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی کی روایت ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر المغضوب علیہم ولضالین کی تفسیر فرمائی. تو یہ تین نمونے ہمارے سامنے ہیں تفسیر نبی.